अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू से तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक सिलसिला वार किस्त नंबर शुरू करने जा रही हूँ। अल्लाह ताला मुझे ये अपलोड करने की हिम्मत और ताकत अता फरमाए। हो आपका एक अच्छा सा कमेंट और शेयर हो सकता है बहुत से लोगों की ज़िंदगी को बदल दे, उनके दिलों को बदल दे। अगर आपका मेरे साथ रहा तो इंशाल्लाह बाकी किस्तें भी मैं अपलोड करूंगी। तो आज शुरू करते हैं कदम बा कदम, यानी कि सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम बा कदम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। इनकी नस्ल इस कदर हुई कि मक्का मुकरमा में ना समा सकी और पूरे हिजाज में फैल गई। इनके एक बेटे किदार की औलाद में अदनान हुए। अदनान के बेटे माद और पोते का नाम नजात था। नजात के 4 बेटे थे, इनमें से एक का नाम मजर था। मजर की नस्ल से कुरैश बिन मालिक पैदा हुए। ये कहर बिन मालिक भी कहलाए। कुरैश की औलाद बहुत हुई। इनकी औलाद के मुख्तलिफ कबीलों में बट गई। इनकी औलाद से कसा ने इक़्तिदार हासिल किया। कसा के आगे 3 बेटे हुए, इनमें से एक अब्दुल मनाफ थे, जिनकी अगली नस्ल में हाशिम पैदा हुए। हाशिम ने मदीने के एक सरदार की लड़की से शादी की। इनके यहाँ एक लड़का पैदा हुआ, इसका नाम शीबा रखा गया। ये पैदा हुआ था कि हाशिम का इंतकाल हो गया। इनके भाई मुतलिब मक्का के हाकिम हुए। हाशिम का बेटा मदीना मुनव्वरा में परवरिश पाता रहा, जबकि मुतलिब को मालूम हो गया कि वो जवान हो गया है, तो भांजे को लेने के लिए खुद मदीना गए। इसे लेकर मक्का मुकरमा पहुंचे तो लोगों ने ख्याल किया ये नौजवान इनका गुलाम है। मतलब ने लोगों को बताया यह हाशिम का बेटा है और मेरा भतीजा है। इसके बावजूद लोगों ने इसका मतलब का गुलाम ही कहना शुरू कर दिया। इस तरह शीबा को अब्दुल मुतलिब कहा जाने लगा। इन्हें अब्दुल मुतलिब के यहाँ अबू तालिब, हमजा, अब्बास, अब्दुल्ला, अबू लहब, हारिस, ज़बूर, ज़रार और अब्दुर्रहमान पैदा हुए। इनके बेटे अब्दुल्ला से हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। अब्दुल मुतलिब के तमाम बेटों में हज़रत अब्दुल्ला सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाक दामन थे। अब्दुल मुतलिब को ख्वाब में जमजम का कुआं खोदने का हुक्म दिया गया, यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के इस कुएं को कबीला जरीम के सरदार मजाज ने भी पाट दिया था। कबीले जज़ाम के लोग इस ज़माने में मक्का के सरदार थे, बैतुल्लाह के निगरान थे। उन्होंने बैतुल्लाह की बेहुरमती शुरू कर दी। इनका सरदार मजाज बिन उमरू था। वो अच्छा आदमी था। इसने अपने कबीले को समझाया कि बैतुल्लाह की बेहुरमती ना करो, मगर इन पर असर ना हुआ। जब मजाज ने देखा कि इन पर कोई असर ना होता तो कौम को इसके हाल पर छोड़कर वहां से जाने का फैसला किया। इसने तमाम मालो दौलत, तलवारें और ज़रें वगैरह खाना काबा से निकालकर जमजम के कुएं में डाल दी और मिट्टी से इसको भर दिया। कुआं इससे पहले ही खुश्क हो चुका था, अब इसका नामो निशान मिट गया। मुद्दतों ये कुआं बंद पड़ा रहा। इसके बाद बनु खज़ा ने बनु जराहम को वहां से मार भगाया। बनु खज़ा और कसा की सरदारी का ज़माना इस हालत में गुजरा, कुआं बंद रहा, यहाँ तक कि कसा के बाद अब्दुल मुतलिब का ज़माना आ गया। उन्होंने ख्वाब देखा। ख्वाब में इन्हें जमजम के कुएं की जगह दिखाई गई और इसको खोदने का हुक्म दिया गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि अब्दुल मुतलिब ने बताया, मैं हुजरा अस्वद के मकाम पर सो रहा था कि मेरे पास एक आने वाला है। इसने मुझसे कहा तैयबा को खोदो। मैंने इससे पूछा तैयबा क्या है, मगर वो कुछ बताए बगैर चला गया। दूसरी तरफ रात भर ख्वाब में वही शख्स आया, कहने लगा बरा को खोद दो। मैंने पूछा बरा क्या है, वो कुछ बताए बगैर फिर चला गया। तीसरी रात मैं अपने बिस्तर पर सो रहा था, फिर वो शख्स ख्वाब में आया। इसने कहा मजनूना खोदो।
میں نے پوچھا مجنونہ کیا ہے، وہ بتائے بغیر چلا گیا۔ اس سے اگلی رات پھر بستر پر سویا رہا تھا کہ وہی شخص پھر آیا اور بولا زمزم کھودو۔ میں نے اس سے پوچھا زمزم کیا ہے؟ اس بار اس نے کہا زمزم جس کا پانی کبھی ختم نہ ہوتا، جو حاجیوں کے بڑے بڑے مجموعوں کو سیراب کرتا ہے۔ عبد المطلب کہتے ہیں میں نے اس سے پوچھا یہ کنواں کس جگہ ہے؟ اس نے بتایا جہاں گندگی اور خون پڑا ہے اور کوا ٹھونگے مار رہا ہے۔ دوسرے دن عبد المطلب اپنے بیٹے حارث کے ساتھ وہاں گئے۔ اس وقت ان کے یہاں ایک لڑکا تھا۔ انہوں نے دیکھا وہاں گندگی اور خون پڑا ہے اور کوے ٹھونگے مار رہا ہے۔ اس جگہ کے دونوں طرف بت موجود تھے اور یہ گندگی اور خون دراصل ان بتوں پر قربان کیے جانے والے جانوروں کا تھا۔ پوری نشانی مل گئی تو عبد المطلب کدال لے آئے اور کھدائی کے لیے تیار ہو گئے، لیکن اس وقت قریش وہاں آ پہنچے۔ انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہم تمہیں یہاں کھدائی نہیں کرنے دیں گے، تم ہمارے ان دونوں بتوں کو درمیان کنواں کھودنا چاہتے ہو جہاں ہم ان کے لیے قربانیاں کرتے ہیں۔ حضرت عبد المطلب نے ان کی بات سن کر اپنے بیٹے حارث سے کہا تم ان لوگوں کو میرے قریب نہ آنے دو، میں کھدائی کا کام کرتا رہوں گا، اس لیے مجھے جس کام کا حکم دیا گیا ہے میں اس کو ضرور پورا کروں گا۔ قریش نے جب دیکھا وہ باز آنے والے نہیں تو رک گئے۔ آخر انہوں نے کھدائی شروع کر دی۔ جلد ہی کنویں کے آثار نظر آنے لگے۔ یہ دیکھ کر انہوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور پکار اٹھے یہ دیکھو یہ اسماعیل علیہ السلام کی تعمیر ہے۔ جب قریش نے یہ دیکھا کہ انہوں نے کنویں تلاش کر لیے تو ان کے پاس آ گئے اور کہنے لگے عبد المطلب اللہ کی قسم یہ ہمارے باپ اسماعیل علیہ السلام کا کنواں ہے اور اس پر ہمارا بھی حق ہے، اس لیے ہم اس میں تمہارے شریک ہوں گے۔ یہ سن کر عبد المطلب نے کہا میں تمہیں اس میں شریک نہیں کر سکتا، یہ مجھے اکیلے ہی کام کرنا ہے۔ اس پر قریش نے کہا تب پھر اس معاملے میں ہم تم سے جھگڑا کریں گے؟ عبد المطلب بولے کسی سے فیصلہ کروا لو۔ انہوں نے بنو سعد ابن بزم کی کابینہ سے فیصلہ کروانا منظور کیا۔ یہ کابینہ ملک شام کی بلائی علاقے میں رہتی تھی۔ آخر عبد المطلب اور دوسرے قریش اس کی طرف روانہ ہوئے۔ عبد المطلب کے ساتھ عبد المناف کے لوگوں کی بھی ایک جماعت تھی، جبکہ دیگر قبائل قریش کے بھی ایک جماعت ساتھ تھی۔ اس زمانے میں ملک حجاز اور شام کے درمیان ایک بیاباں میدان تھا، وہاں کہیں پانی نہیں تھا۔ اس میدان میں ان کا پانی ختم ہو گیا۔ سب لوگ پیاس سے بے حال ہو گئے، یہاں تک کہ انہیں اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ انہوں نے قریش کے دوسرے لوگوں سے پانی مانگا لیکن انہوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ اب انہوں نے ادھر ادھر پانی تلاش کرنے کا ارادہ کیا۔ عبد المطلب اٹھ کر اپنی سواری کے پاس آئے۔ جوں ہی ان کی سواری اٹھی اس کے پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ انہوں نے پانی دیکھ کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ سب نے خوب سیر ہو کر پانی پیا اور اپنے مشکیزیں بھر لیا۔ اب انہوں نے قریش کی دوسری جماعت سے کہا آؤ تم بھی سیر ہو کر پانی پیو۔ اب وہ بھی آگے آئے اور خوب پانی پیا۔ پانی پینے کے بعد وہ بولے اللہ کی قسم اے عبد المطلب یہ تو تمہارے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے، اب ہم زمزم کے بارے میں تم سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ جس ذات نے تمہیں اس بیاباں میں سیراب کر دیا وہی ذات تمہیں زمزم سے بھی سیراب کرے گی، اس لیے یہی سے واپس چلو۔ اس طرح قریش نے جان لیا کہ اللہ تعالیٰ عبد المطلب پر مہربان ہے، لہٰذا ان سے جھگڑا کرنا نہیں چاہیے۔ سب لوگ واپس لوٹ آئے۔ ابھی تھوڑی سی کھدائی کی ہوگی کہ مال و دولت تلواریں اور زریں نکل آئیں، اس میں سونا اور چاندی وہاں بھی تھی۔ یہ دولت دیکھ کر قریش کے لوگوں کو لالچ آ گیا۔ انہوں نے عبد المطلب سے کہا عبد المطلب اس میں ہمارا بھی حصہ ہے۔ ان کی بات سن کر عبد المطلب نے کہا نہیں اس میں تمہارا کوئی حصہ نہیں، تمہیں انصاف کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ آؤ 500 کے تیروں سے قرا ڈالیں، تیروں سے۔ انہوں نے ایسا کرنا منظور کر لیا۔ 2 تیر کعبے کے نام سے رکھے گئے اور 2 عبد المطلب کے، 2 قریش کے، باقی لوگوں کے نام۔ پانسا پھینکا گیا تو مال و دولت کعبہ کے نام نکلا، تلواریں اور زریں عبد المطلب کے نام اور قریشوں کے نام کے جو تیر تھے وہ کسی چیز پر نہ لگے۔ اس طرح فیصلہ ہو گیا۔ عبد المطلب نے کعبے کے دروازے کو سونے سے سجا دیا۔
زمزم کی کھدائی سے پہلے عبد المطلب نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ اس کھدائی کو مجھ پر آسان کر دے، میں اپنے ایک بیٹے تیرے راستے میں ذبح کر دوں گا۔ جب آپ کنواں نکل آیا تو انہیں خواب میں حکم ہوا اپنی منت پوری کرو، یعنی بیٹے کو ذبح کرو۔ ابھی قصہ جاری ہے، باقی کی اقساط 1 by 1 آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا اور اچھا سا کمنٹ کر کے ضرور جائیے گا اگر آپ کو یہ میری چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہو، اور اس کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ ہر کسی کا دل بدل جائے۔ اللہ حافظ۔